محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج برطانیہ میں موسم ابر آلود رہے گا، جبکہ متعدد مقامات پر بارش کا بھی امکان موجود ہے۔ مختلف شہروں کے موسم کا احوال جانیے اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لندن میں آج سرد ہواؤں اور بارش کا امکان ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 14 جبکہ کم سے کم 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق برمنگھم میں بھی آج کالے بادل چھائے رہیں گے اور گرج چمک کے ساتھ بارش بھی ہو سکتی ہے۔ درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ کارڈف میں بھی بادل جم کر برسیں گے، یہاں پارا 8 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ گلاسگو میں بھی بارش کا امکان ہے، جبکہ برفانی ہوائیں سردی میں اضافے کا سبب بنیں گی۔ درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ لیڈز میں موسلادھار بارش ہو سکتی ہے، یہاں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 13 جبکہ کم سے کم 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔